بسم اللہ الرحمن الرحیم. راز حیات کے ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس پروگرام میں ہم نے اپنے تعلقات کو، اپنے ریلیشنز کو موضوع بنایا ہے. پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے نبیوں کے ساتھ اپنے تعلق کو موضوع بنایا تھا اور اس بات کو ڈسکس کیا تھا کہ نبی کا صحیح تصور کیا ہے. آج ہم اسی بات کو آگے بڑھائیں گے اور اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے تعلق پر بات کریں گے. منظور الحسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میرے خیال میں سب سے پہلے یہ مناسب ہوگا کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا ایک مختصر تعارف بیان کر دیں تاکہ وہ بنیاد سامنے آ جائے جس پر ہم آگے بات کر سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قطرے کی کیا بساط سمندر کے سامنے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی وہ ہستی ہے کہ جس کے آگے سر خم ہوتے ہیں، گردنیں جھکتی ہیں اور زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں. میرے استاذ ڈاکٹر خورشید رضوی نے ایک موقع پر کہا تھا کہ شان ان کی سوچئے اور سوچتے رہ جائیے، نعت کا دل میں خیال آئے تو چپ ہو جائیے. تو حضور کی مدحت، حضور کی نعت، حضور کی تعریف، حضور کے بارے میں کچھ مدح سرائی کرنا، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ انسانوں کے بس سے اوپر کی چیزیں ہیں. اس کے باوجود چونکہ آپ کا ذکر خود انسانوں کے لیے باعث نعمت ہے، خود انسانوں کے لیے باعث سعادت ہے، تو اس لیے انسان اس کی جسارت کرتے رہتے ہیں، اس کی ہمت کرتے رہتے ہیں کہ آپ کی ہستی کے بارے میں جو کچھ ان سے بن پڑتا ہے وہ کہنے کی کوشش کریں. مثال کے طور پر ہمارے شاعر مشرق دیکھیے کیا کہتے ہیں کہ وہ دانائے سبل، ختم الرسل، مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی تاہا. میرے استاذ جناب جاوید احمد صاحب غامدی نے بھی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں نذرانہ عقیدت پیش کیا ہے. دیکھیے وہ کہتے ہیں کہ اے کہ تیرے وجود سے راہ حیات کا سراغ، اس شب تار میں نہیں تیرے سوا کوئی چراغ، عقل تھی تشنہ لب مگر میکدہ حیات میں، بادہ ذوق و شوق کے تو نے لنڈھا دیے ایاغ، عرش برین کی راہ داں تیری جبیں میرے لیے، راہ نما تیرے سوا کوئی نہیں میرے لیے. تو اور بھی بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے ادباء ہیں، شعراء ہیں، علماء ہیں، محدثین ہیں، مورخین ہیں، جنہوں نے آپ کی مدحت میں، آپ کی نعت میں، آپ کی مدح سرائی میں جو کچھ ان کی بساط میں تھا، جو ان کی مجال میں تھا، جو ان کی حد وسع میں تھا، اس میں اپنی بساط کی حد تک پوری کوشش کی کہ آپ کے حضور میں اپنا ہدیہ عقیدت پیش کریں یا آپ کے بارے میں کچھ نہ کچھ کہنے کی جسارت کریں، اس پہلو سے کہ آپ کی ذات کتنی عظیم ذات ہے، آپ کی شخصیت کتنی بابرکت شخصیت ہے اور آپ کی انسانیت کتنی عظیم انسانیت ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، جانتے ہیں، لیکن جہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعارف کی بات ہے تو اسے چند مختصر نکات میں بیان کیا جا سکتا ہے، اگرچہ اس پر صفحے کے صفحے سنہری کیے جا سکتے ہیں، لیکن چند مختصر نکات میں عرض کرتا ہوں. تو جو پہلی چیز آپ کے تعارف کے حوالے سے کہی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت کے منصب پر فائز کیا تھا، یعنی آپ اللہ کے نبی ہیں اور اس حیثیت سے اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو آپ کی جانب بھیجا تاکہ وہ اللہ کا پیغام آپ تک پہنچائیں. آپ تک اللہ کا پیغام پہنچا اور اس پیغام کو آپ نے پوری انسانیت تک پہنچایا، اس وقت جو آپ کے مخاطبین تھے، اور ان کے توسط سے آج تک آپ کا پیغام دنیا کے کونے کونے تک پہنچ رہا ہے. تو ایک تعارف کا پہلو آپ کی حیثیت نبوت ہے. تعارف کا دوسرا پہلو آپ کی حیثیت رسالت ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فقط نبوت کے منصب پر مبعوث نہیں فرمایا تھا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو رسالت کا منصب بھی عطا فرمایا تھا،
اور اس حیثیت سے آپ جس قوم کی طرف نازل ہوئے یعنی بنی اسماعیل کی طرف، قریش کی طرف، اس قوم کے اوپر آپ نے اللہ کی حجت کو تمام کیا اور اس قوم کے اندر آج سے 1400 سال پہلے اللہ کی عدالت کو، اللہ کی دینونت کو، ایک طرح سے اللہ کی قیامت کو ایک طرح سے برپا کر کے دکھا دیا۔ تو یہ آپ کے تعارف کا دوسرا پہلو ہے کہ آپ اللہ کے نبی کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول بھی تھے۔ اور تیسرا پہلو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یعنی آپ تمام جہانوں کے لیے رحمت ہیں۔ اور آپ دیکھتے ہیں، یعنی لوگ دیکھتے ہیں اس وقت کہ جب سے آپ اس دنیا میں آئے، اس زمانے سے لے کر آج کے زمانے تک اور دنیا کے کونے کونے تک، جو بھی انسانیت پیدا ہوئی، پیدا ہو رہی ہے اور آئندہ قیامت تک پیدا ہوتی رہے گی، اس کے لیے آپ رحمت ہیں۔ اور رحمت اس پہلو سے ہیں کہ آپ کی ہدایت، جس کے نتیجے میں انسان نجات پا سکتے ہیں، انسان پروردگار کی ہدایت تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں اور اس کے نتیجے میں جنت کو حاصل کر سکتے ہیں، قیامت کے اندر سرخرو ہو سکتے ہیں، اللہ کے سامنے اس حیثیت سے جا کر کھڑے ہو سکتے ہیں کہ پروردگار انہیں جنت کی نعمت سے فیض یاب کرے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری ایک طرح سے حیثیت یا تیسرا ان کا تعارف جو ہے، وہ آپ کا عالم کے لیے، انسانوں کے لیے، دنیا کے لیے رحمت بن کر آنا ہے۔ یہ تیسرا پہلو ہو گیا۔ اور آپ کے تعارف کا چوتھا پہلو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو قرآن مجید عطا فرمایا ہے، وہ کتاب عطا فرمائی ہے جو اس کی ہدایت کی آخری کتاب ہے۔ اس سے ہدایت حاصل کر کے انسان جنت تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، اس دنیا میں بھی بہتر زندگی گزار سکتے ہیں اور آخرت میں بھی فلاح و کامیابی سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ تو وہ کتاب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی ہے، جو ایک پہلو سے میزان ہے اور ایک پہلو سے فرقان ہے۔ یعنی جو بھی مذاہب پائے جاتے ہیں، جو بھی خیالات، جو بھی نظریات، جو بھی افکار پوری انسانی تاریخ کے اندر پائے گئے ہیں یا اس وقت پائے جاتے ہیں یا آئندہ پائے جائیں گے، ان پر اس کی حیثیت میزان کی ہے، ان پر اس کی حیثیت فرقان کی ہے۔ یعنی اس کی ترازو میں تول کر دیکھا جائے گا کہ کون سی بات حق ہے اور کون سی بات باطل ہے، اور اس کی کسوٹی پر پرکھ کر جانچا جائے گا کہ کون سی بات صحیح ہے اور کون سی بات غلط ہے۔ تو یہ کتاب آپ کو عطا ہوئی ہے اور یہ اس پہلو سے آپ کا ایک عظیم تعارف ہے۔ اگلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کو ختم فرما دیا ہے۔ یعنی انبیاء کا وہ سلسلہ جو حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا تھا انسانوں کی براہ راست ہدایت کے لیے، اس سلسلے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے مکمل فرما دیا ہے۔ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اور آپ نے اس امر کو خود ایک تمثیل میں بیان کیا ہے کہ گویا ایک بڑی خوبصورت عمارت ہے، ایک بڑا خوبصورت محل ہے جس کے اندر ایک اینٹ نہیں لگی ہوئی۔ لوگ آتے ہیں اور دیکھتے ہیں، اس محل کی تعریف کرتے ہیں اور اس بات پر حیرت کا اظہار کرتے ہیں کہ اس ایک اینٹ کی جگہ کیوں چھوڑ دی گئی۔ تو آپ نے فرمایا، وہ اینٹ میں ہوں اور میرے ذریعے سے اس عمارت کی تکمیل ہو گئی۔ یعنی جو نبوت کا قصر تھا وہ مکمل ہو گیا آپ کے وجود کے ذریعے سے، آپ کی نبوت کے ذریعے سے، اور آپ پر نبوت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ لہٰذا اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو یہ ایک اور پہلو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعارف کا۔ اس کے ساتھ ایک اور پہلو یہ ہے کہ آپ انسان کامل تھے۔ انسان کامل کا مطلب یہ ہے کہ انسانیت اگر اپنی پوری تاریخ میں کسی ہستی کو اٹھا کر پیش کرنا چاہے کہ یہ انسان ہے جو مکمل انسان ہے، اپنے اخلاق و کردار کے اعتبار سے، اپنی للہیت کے اعتبار سے، اپنے پروردگار کے ساتھ تعلق کے اعتبار سے، اور اپنے انسانوں کے ساتھ، خلق کے ساتھ تعلق کے اعتبار سے، اس سے بہتر انسان پیدا نہیں کیا اس زمین نے، تو اس پہلو سے آپ کی مثال نمایاں ترین مثال ہے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ تمام بشری تقاضے آپ کے ساتھ لگے ہوئے تھے جو باقی انسانوں کے ساتھ لگے ہوتے ہیں، اور انہی کی بنا پر آپ نے ازدواجی تعلقات بھی قائم کیے، آپ نے نکاح بھی کیے، شادیاں بھی کیں، آپ کے ہاں اولاد بھی ہوئی، اسی طرح آپ نے کاروبار بھی کیا، معیشت کے معاملات بھی کیے۔ یعنی انسان جو دنیا میں معاملہ کرتا ہے انسانوں کے ساتھ اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کے لیے، وہ تمام معاملات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیے۔ لیکن ان تمام پہلوؤں کے ساتھ ساتھ آپ کا اخلاق و کردار اتنا عظیم تھا کہ اس پر کوئی انگلی نہیں اٹھائی جا سکتی،
اس زمانے میں بھی جب آپ کو نبوت عطا نہیں فرمائی گئی تھی، اس موقع پر بھی اس 40 سال کے عرصے میں آپ کا اخلاق و کردار عظیم تھا، اس مقام پر بھی، اس زمانے میں بھی آپ انسان کامل تھے، عظیم ترین انسان تھے، اس کے بعد بھی آپ کی ذات اقدس تمام انسانوں میں نمایاں، تمام انسانوں میں ممتاز تھی۔ تو یہ چند چیزیں ہیں جن کو آپ کے تعارف کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے۔ ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ آپ اللہ کے نبی تھے، دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اللہ کے رسول تھے، تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تھا، چوتھی چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی آخری ہدایت، آخری کتاب سے نوازا ہے، پانچویں تعارف کی چیز یہ ہے کہ آپ اللہ کے آخری نبی ہیں، اور چھٹی چیز یہ ہے کہ آپ انسان کامل ہیں۔ تو یہ وہ نمایاں چیزیں ہیں جن کو آپ کے تعارف کی حیثیت سے پیش کیا جا سکتا ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں یہ ارشاد فرمایا تھا کہ مجھے 6 باتوں میں باقی انبیاء پر فضیلت دی گئی ہے، ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ مجھے جامع اور مختصر کلام کرنے کی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، دوسری بات یہ ہے کہ روب کے ذریعے سے میری نصرت کی گئی ہے، میری مدد کی گئی ہے، تیسری بات یہ ہے کہ مال غنیمت کو میرے لیے حلال قرار دیا گیا ہے، چوتھی بات یہ ہے کہ تمام روئے زمین کو میرے لیے مسجد بنا دیا گیا ہے، یعنی تمام دنیا میں انسان جہاں بھی چاہیں اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں، کسی خاص جگہ کا اختصاص نہیں ہے، کسی خاص جگہ کو مخصوص نہیں کیا گیا، جس جگہ وہ چاہیں اللہ کے حضور سربسجود ہو سکتے ہیں۔ تو چوتھی بات یہ ہو گئی، پانچویں بات یہ ہے کہ مجھے تمام انسانیت کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہے، یعنی وہ لوگ جو اس وقت سامنے موجود ہیں، وہ لوگ جو آپ کے بعد دنیا میں آئیں گے، اور وہ لوگ جو قیامت تک آتے رہیں گے، ان تمام انسانوں کے لیے، گویا کہ تمام انسانیت کے لیے آپ کو پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہے، اور آخری بات یہ ہے کہ مجھ پر نبوت ختم کر دی گئی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حوالے سے فضیلت کی یہ جو چند باتیں ارشاد فرمائیں، ان کو بھی آپ کے تعارف کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اگر ہم مختصر کہیں کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے تعارف میں جن چیزوں کو ہمیں نمایاں کرنا چاہیے، جن چیزوں کو ہمیں خاص طور پر فوکس کر کے پیش کرنا چاہیے، وہ یہ چند چیزیں ہیں۔ جی بہت شکریہ، آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسی گفتگو کی ہے جس میں تعلیم بھی ہے اور آپ کی ذات سے عقیدت کا اظہار بھی ہے۔ اب یہ بھی بتائیے کہ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہ بنیادی تعلق کیا ہے جس پر باقی سارے تعلقات قائم ہیں؟ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا وہ تعلق، وہ بنیادی تعلق جس پر باقی تمام تعلقات قائم ہیں، وہ ایمان کا تعلق ہے۔ یعنی ہم آپ کو اللہ کا نبی مانتے ہیں، اللہ کا رسول مانتے ہیں، اور پورے شعور کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ، پوری عقیدت کے ساتھ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ آپ من جانب اللہ ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے نبی ہیں۔ تو یہ حیثیت، یعنی آپ پر ایمان کی حیثیت، اصل میں اساسی حیثیت رکھتی ہے، بنیادی حیثیت رکھتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ آپ کی کوئی بات اپنی جانب سے نہیں ہوتی، آپ کی ہر بات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، اور ہمیں اسی حیثیت سے اس کو لینا چاہیے، اسی حیثیت سے اس کو قبول کرنا چاہیے۔ آپ اپنے قول سے، اپنی زبان سے جو بات انسانوں تک پہنچاتے ہیں، وہ اللہ کی بات ہوتی ہے۔ آپ اپنے فعل سے، اپنے عمل سے جس چیز کو انسانوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، وہ بھی من جانب اللہ ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ کی تقریر بھی دین ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اگر کسی کام کی نکیر نہیں فرمائی، کسی چیز سے منع نہیں فرمایا، یا کسی چیز کے بارے میں خاموش رہے، تو وہ بھی ایک طرح سے اس کو ایک سند حاصل ہو جاتی ہے۔ اسی طرح آپ نے کسی چیز کی تصویب فرما دی، کسی چیز کی تائید فرما دی، کسی شخص نے کوئی سوال پوچھا اور کسی شخص نے کوئی اقدام کیا، تو آپ نے اس کی تصویب فرما دی، اس کو جائز قرار دے دیا، تو وہ بھی ایک طرح سے دین کے اندر شامل ہو گیا، اس کی حیثیت بھی دین کی ہے۔ تو آپ کا وجود سراپا دین ہے، آپ کے وجود سے دین کا اظہار ہوتا ہے۔ اس پہلو پر ہمیں ایمان رکھنا ہے۔ تو یہ ایمان ہے، اور یہ ایمان اس پہلو سے بھی ہے کہ آپ کی ہر بات خطا سے پاک ہے۔ خطا سے پاک اس لیے ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ کی حفاظت حاصل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا ہیں، ان سے غلطی کا صدور نہیں ہوتا، اس وجہ سے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ کے تمام اعمال، آپ کے تمام اقوال، اور آپ کی نسبت سے دین کے حوالے سے بیان کی گئی ہر چیز دین ہے، اور اسی کی سند پر ہم اس کو اللہ کی بات مانتے ہیں اور اس پر ایمان لے کر آتے ہیں۔
یہاں یہ بھی واضح رہنا چاہیے کہ ایمان کی نوعیت کیا ہے. ایمان کی نوعیت یہ ہونی چاہیے کہ وہ ہمارے ظاہر میں بھی ہو اور ہمارے داخل میں بھی، ہمارے باطن میں بھی ہو. یعنی اقرارم باللسان اور تصدیقم بالقلب کی صورت میں اس ایمان کو ہمارے اندر جاگزین ہونا چاہیے، پیدا ہونا چاہیے. یہ ایمان جب اس صورت میں ہوتا ہے کہ ہمارے دل کے اندر بھی موجود ہو اور ہمارے ظاہر میں بھی، ہمارے اعمال کے اندر بھی اس کا اظہار ہو، تبھی ہم اس کو صحیح معنوں میں ایمان سے تعبیر کر سکتے ہیں. اور یہی ایمان بالرسالت ہے، اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہے، اور یہی اصل میں اساس ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے باقی تعلقات کی. آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کو واضح کیا. یہ بتائیے کہ قرآن مجید میں مسلمانوں کو یہ جو حکم دیا گیا ہے کہ ہمیں اپنی آواز کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے نیچا رکھنا چاہیے، اس حکم پر آج کے زمانے میں کیسے عمل ہوگا؟ ہمیں اپنی آواز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابل میں پست رکھنا چاہیے، نیچا رکھنا چاہیے، دھیما رکھنا چاہیے. یہ بات سورہ حجرات میں بیان ہوئی ہے. اس میں اصل میں مقصود یہ ہے کہ ادب کا اس سطح کا مظاہرہ کیا جائے جو کسی عظیم ہستی کے سامنے کیا جاتا ہے. یہ بھی اصل میں اطاعت ہی کا بیان ہے، یعنی جس ہستی کے سامنے ہماری گردنیں خم ہوتی ہیں، ہمارے سر جھکتے ہیں، پورے دل و جان کے ساتھ اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنا چاہیے اور اس جگہ پر کھڑے ہونا چاہیے کہ ان کے مقابل میں ان کی رائے سے اختلاف تو کجا دور کی بات ہے، اسی طرح آپ کی حکم عدولی یا آپ کی بات کی نافرمانی تو بہت دور کی بات ہے. ہمیں آپ کے سامنے اپنی آواز کو ذرہ برابر بھی بلند نہیں کرنا چاہیے. یہ سوء ادب ہے، یہ خلاف ادب ہے. اس چیز کو اختیار کرنا اصل میں اس تعلق کو مجروح کرتا ہے جو ہمارا اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اور اس ایمان پر بھی اثر ڈالتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارا قائم ہے. تو جہاں تک اس پہلو کا تعلق ہے کہ موجودہ زمانے میں جب کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس انسانوں کے اندر موجود نہیں ہیں، تو اس موقع پر کیسے اس کا اہتمام کیا جائے کہ آپ کے سامنے ادب کا جو اظہار ہے، اپنی آوازوں کو، اپنے لہجوں کو پست رکھنے کا جو طریقہ ہے، اس کو کیسے اختیار کیا جائے؟ تو ظاہر ہے کہ اس کی وہ صورت تو نہیں ہو سکتی جو صحابہ کو میسر تھی. اس صورت حال میں ہم اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قائم مقام قرآن مجید کو سمجھیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قائم مقام آپ کی سنت کو سمجھیں گے جو آپ کا عمل ہے، دین پر عمل کرنے کا طریقہ، اور اسی طرح آپ کی نسبت سے جو اقوال احادیث کی صورت میں ہمارے پاس پہنچ چکے ہوئے ہیں، ان میں جن کی نسبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متحقق ہو چکی ہے، ان کو آپ کا ہم قائم مقام سمجھیں گے. تو گویا کہ ان چیزوں کی حیثیت آپ کی قائم مقامی کی ہے، اور انہی کو ہمیں سامنے رکھتے ہوئے ان کی تعمیل کرنی چاہیے، ان کے آگے سر تسلیم خم کرنا چاہیے، ان کے اندر لکھی ہوئی یا ان کے اندر بیان کی گئی یا ان کے اعمال کے اندر جو موجود بات ہے، اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہر ہے کہ سند حاصل ہے. جب آپ کی سند حاصل ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کی جب تعمیل کرتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، یا اس کے مقابل اپنے آپ کو کھڑا نہیں کرتے، یا اس کے مقابل میں کسی رائے کا اختلاف نہیں کرتے، یا اس کے مقابل میں اپنا سر اونچا نہیں کرتے، یا اس کے مقابل میں اپنی آواز کو بلند نہیں کرتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اسی رویے کا اظہار کر رہے ہیں جس رویے کا تقاضا سورہ حجرات میں کیا گیا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے والدین، اس کی اولاد اور سب لوگوں سے زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں. اس بات کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی مسلمان کا، کسی صاحب ایمان کا ایمان اس وقت تک مکمل ہی نہیں ہوتا جب تک وہ محبت آپ کے ساتھ قائم نہ ہو جائے، کہ جو اصل میں ایمان کی اساس ہے. محبت اصل میں بنیادی جذبہ ہے. ہم اپنے رب کے ساتھ، اپنے پروردگار کے ساتھ محبت کرتے ہیں، ہم اپنے خاندان کے ساتھ محبت کرتے ہیں، بیوی بچوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں، اپنے والدین کے ساتھ محبت کرتے ہیں، دوست احباب کے ساتھ محبت کرتے ہیں. تو یہ محبت ہے جو ہمارے تعلقات کی، ہمارے ریلیشنز کی اساس بنتی ہے. ایمان کی اساس بھی یہی محبت ہے. یہ محبت اگر نہیں ہوگی تو ایمان کو وہ بنیاد ہی فراہم نہیں ہوتی جس پر وہ برگ و بار لا سکتا ہے، جس پر وہ کھڑا ہو سکتا ہے، تناور ہو سکتا ہے. تو اس لیے محبت بنیادی چیز ہے، اور محبت نام ہے ایثار و قربانی کا. یعنی جب ہم اپنے اعزاء سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے والدین سے، اپنے پروردگار سے محبت کرتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے
کہ ہم اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں، اپنا مال دینے کے لیے تیار ہیں، جو ہماری جان سے، ہماری ذات سے متعلق ہمارے اثاثے ہیں، وہ ان پر نثار کرنے کے لیے، ان پر قربان کرنے کے لیے ہم ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارے ایمان کا بنیادی تقاضا ہے کہ وہ ایمان آپ کے ساتھ محبت پر قائم ہونا چاہیے، آپ کے ساتھ ایثار پر قائم ہونا چاہیے، آپ کے ساتھ قربانی کے تعلق پر قائم ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کو پکارتے یا صحابہ آپ سے مخاطب ہوتے تو کہتے کہ فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، آپ پر ہمارے ماں باپ قربان ہوں۔ تو یہ اسلوب وہ اختیار کرتے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ محض اسلوب نہیں بلکہ دل کے اندر اس جگہ سے انسان کو کھڑے ہونا چاہیے کہ مجھے اپنے ماں باپ کو قربان کرنا پڑے آپ کی ذات اقدس پر تو میں اس قربانی کو دینے کے لیے تیار ہوں، مجھے اپنی جان کو قربان کرنا پڑے میں اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، اسی طرح میں اپنے بچوں کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں، میں اپنے مال متا کی قربانی کے لیے آپ کی ذات اقدس کے لیے تیار ہوں۔ یعنی آپ کی ذات اقدس ان تمام رشتوں سے، ان تمام معاملات سے اور زندگی کے تمام امور سے جن سے میری وابستگی ہے بالا تر ہے، بلند ہے، عزیز ہے، اور وہ عزیز ہونا ہی میرے لیے محمود ہے، اور وہ عزیز ہونا ہی مجھے محبوب ہے، اور اسی پر اصل میں میرے ایمان کی اساس قائم ہے۔